मोमिन की मिसाल खेती के पौधों की है, जिसे हवा कभी झुका देती है, कभी सीधा कर देती है। और मुनाफिक की मिसाल सनोबर के दरख्त की है, जो खड़ा रहता है हत्ता कि एक ही दफ़ा उखड़ जाता है। मैयत के पीछे तीन चीज़ें चलती हैं, दो लौट आती हैं और एक रह जाती है। उसके पीछे उसके घर वाले, उसका माल और उसका अमल चलते हैं। घर वाले और माल लौट आते हैं, मगर अमल साथ रह जाता है। आदमी के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो सुनी सुनाई बात बग़ैर तहकीक के आगे बयान कर दे। दुनिया मोमिन का कैद खाना, जबकि काफिर की जन्नत है। दुनिया में इस तरह रहो गोया तुम परदेसी हो या राह चलने वाले। ईमान और बुखल एक ही जगह इकट्ठे नहीं हो सकते। वो ज़लील हुआ जिसने बुढ़ापे में वालिदैन को पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत ना हासिल की। बहुत ना हंसा करो, कसरत हंसी से दिल सख्त हो जाता है। हसद नेकियों को ऐसे खाता है जैसे खुश्क लकड़ी को आग खा जाती है। जो आदमी खूनी रिश्तों से कत्ता ताल्लुक़ करे वो जन्नत में दाखिल ना होगा। वो शख्स बेदीन है जिसमें दियानतदारी नहीं। बेहतरीन लोग वो हैं जो अच्छे अखलाक के मालिक हैं। अपनी मेहनत की कमाई से बेहतर खाना किसी शख्स ने कभी नहीं खाया। खामोशी बहुत बड़ी हिकमत है। दुनिया में सबसे मुश्किल काम अपनी इस्लाह और सबसे आसान काम दूसरों को नसीहत करना और नुक्ताचीनी करना है। अपने आप को बेहतर समझ लेना जहालत है, बल्कि हर शख्स को अपने से बेहतर समझना चाहिए। दुनिया में वही लोग सर बुलंद रहते हैं जो तकब्बुर के ताज को दूर फेंक देते हैं। लालची लोग हमेशा कनात और इत्मीनान कल्ब की दौलत से महरूम रहते हैं। बंदे को चाहिए कि अल्लाह के सिवा किसी से उम्मीद ना रखे और अपने गुनाहों के सिवा किसी से ना डरे। जहाँ तक हो सके लालच से बचो, लालच में ज़िल्लत ही ज़िल्लत है। जो आदमी दुनिया की ख्वाहिश नफ्स के पूरा करने में लगा रहता है तो शैतान उसकी तलाश से बेफिक्र हो जाता है, इसलिए कि वो खुद बेराह है। अब उसके बहकाने की क्या ज़रूरत है। फहिश ख्यालात और फहिश वाले काम इंसान को बर्बादी की तरफ ले जाते हैं। भलाई चाहता है तो अच्छे कामों की तरफ अपना दिमाग मरकूज कर। जिस नमाज में दिल जमाई ना हो वो अजाब बन जाती है, और इंसान के कल्बी खौफ का नाम खुशू है। जब दिल में खौफ ही ना होगा तो खुशू कहाँ से आएगा। खुश शक्ल चेहरा कुदरत की तरफ से एक खूबसूरत तोहफा है। इल्म बादे सुबह गाही और आह सहर गाही से मिलता है, तहीर से मिलता है, ताल्लुक़ से मिलता है, तकर्रुब से मिलता है। जब बंदा तन्हाई में होता है तो शैतान बंदे पर बहुत तेज़ी से वार करता है। इसलिए जब भी तन्हाई मिले तो ज़िक्र इलाही से गफलत मत कर। जो आदमी खुद को तसल्ली नहीं देता है और खुश रहने की कोशिश नहीं करता वो कभी ज़िंदगी में खुश नहीं रह सकता। आदमी को चाहिए हर हाल में खुद को तसल्ली दे और अल्लाह का शुक्र अदा करे। इंसान को लाजमी है कि वो अपने दिल को ऐसा पत्थर बनाए जिस पर रंज व गम की झोंक ना लग सके। कुछ पौधे और पत्ते को मसलने पर ही खुशबू आती है। शरीफ को जब ज़्यादा इज़्ज़त दी जाती है तो वो भी इज़्ज़त व एहतराम से जवाब देता है, और जब उससे सख्ती की जाती है तो वो भी सख्ती से जवाब देता है। जबकि खुद गर्ज को जब इज़्ज़त दी जाती है तो वो सख्ती से जवाब देता है, और जब उस पर सख्ती की जाए तो वो फ़ौरन नरम पड़ जाता है। जिस बंदे ने अल्लाह के सिवा किसी और पर तवक्कुल और यकीन रखा उसने गोया अपने आप को हलाकत के घड़े में फेंक दिया। जो ईमानदार नहीं उसको ज़िंदा रहने का भी कोई हक नहीं। मुश्किल एक ऐसा उज़्र है जिसे नाकाम और बेमुराद इंसान भी नहीं भूल सकता। जो बंदा वादा के दिन कर्जा अदा करे वो कर्ज ख्वाह की तजूरी का मालिक बन जाता है। निकाह एक ऐसी शय है जो औरत को राह हक पर गामजन करके
بارگاہ خدا میں مقبول بنا دیتا ہے اور انعامات الہی پانے کا حقدار بناتا ہے۔ جو بندہ اللہ کی وحدانیت پر پختہ یقین رکھتا ہو اور آخرت کے دل پر بھی اس کا ایمان ہو، بندہ بولے تو اچھی بات کہے ورنہ خاموش رہے۔ اگر آپ سے نیک عمل نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غلط عمل نے اس کا راستہ روکا ہوا ہے، اس لیے آپ غلط عمل کو نکال دیں۔ جو بندہ علمی ذوق و شوق نہ رکھتا ہو، اس کے سامنے علمی گفتگو کرنا فضول اور بیکار ہے۔ بہتر اس کے سامنے خاموش رہا جائے تاکہ اپنی ذلت سے بچا جائے۔ عورت پر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب وہ جذبات کے جواب میں جذبات کے علاوہ کچھ نہیں چاہتی اور نہ کچھ ہونا چاہتی ہے، اور یہ پیش خیمہ ہے اس کے انسان زوال کا اور مرد کی فریب و خورگی کا۔ لوگ آپ کے لیے خود ایسے سوالات پیدا کرتے ہیں کہ آپ انہیں چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں، اور بعد میں ایسے ظاہر کرتے ہیں جیسے وہ بہت مظلوم اور سارا قصور ہمارا ہی تھا۔ انسان ان چیزوں سے کم بیمار ہوتا ہے جو وہ کھاتا ہے، زیادہ وہ ان چیزوں سے بیمار ہوتا ہے جو اسے اندر ہی اندر کھا رہا ہو۔ اگر دروازہ پتھر کا ہو تو دستک ریاضت ہے، لیکن دروازے کے پیچھے پتھر ہو تو دستک حماقت ہے۔ اپنی خوشیوں کی حفاظت کرو، سب کو کچھ مت بتاؤ۔ نظر سچ میں ہوتی ہے اور یہ بہت بری چیز ہے۔ کبھی اس کو نظر انداز نہ کرو جو تمہاری پرواہ کرتا ہو، ورنہ کسی دن تمہیں احساس ہوگا کہ پتھر جمع کرتے کرتے تم نے ہیرا گنوا دیا۔ دوسروں کے غلام نہ بنو جبکہ اللہ نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے۔ جب تمہیں ذکر الہی سن کر اچھا لگنے لگے تو جان لو کہ اللہ کو تم سے اور تمہیں اللہ سے محبت ہو گئی ہے۔ دھوکہ دینے کے ہزار طریقے ہیں، لیکن سب سے گھٹیا طریقہ محبت اور ہمدردی کا دکھاوا ہے۔ جب کوئی امید نہ ہو تو اور زیادہ اللہ سے مانگو، کیونکہ معجزے اللہ کی شان ہوا کرتے ہیں۔ توبہ کرنے والوں کے ساتھ بیٹھا کرو، توبہ کرنے والوں کے دل موم کی طرح نرم ہوتے ہیں۔ اگر تمہاری دعا قبول نہیں ہو رہی تو یقین رکھو کہ اللہ تمہیں بہترین وقت پر بہترین چیز دے گا۔ اختلافات ہمیشہ بہادر اور اصول پسند لوگ رکھتے ہیں۔ مفاد پرست لالچی لوگ ہمیشہ چاپلوسی میں زندگی بسر کرتے ہیں۔ انسان کی زندگی تو اس قدر مختصر ہے کہ وہ محبت کا حق بھی ادا نہیں کر سکتا۔ جانے لوگ نفرت کے لیے وقت کہاں سے نکال لیتے ہیں۔ زندگی میں مشکل وقت نہ آئے تو اپنوں میں چھپے ہوئے غیر اور غیروں میں چھپے ہوئے اپنے کیسے نظر آتے ہیں۔ منزلیں چاہے کتنی ہی اونچی کیوں نہ ہوں، راستے ہمیشہ پیروں کے نیچے ہوتے ہیں۔ کبھی نہ گرنا کمال نہیں ہے، مگر گر کے سنبھل جانا کمال ہے۔ اچھی بات کوئی بھی کہے تو اسے پلو سے باندھ لو، کیونکہ جب کسی موتی کی قیمت معلوم کی جاتی ہے تو کوئی نہیں دیکھتا کہ اسے سمندر کی تہہ سے نکالنے والا کون تھا۔ رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ کے لیے ہی پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ کردار سے بنائے معیار زندگی، ماحول سے حیات کا سودا نہ کیجیے۔ کتابیں اور بھی اتری ہیں، پر قرآن کی یہی خوبی ہے کہ نابینا لوگ بھی اس کی تلاوت کرنے لگتے ہیں۔ مایوسی ایک دھوپ ہے جو سخت سے سخت وجود کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ اگر تم بادشاہ ہو تب بھی اپنے والد اور استاد کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جایا کرو۔ صرف ایک ہی شخص آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے اور وہ آپ خود ہیں۔ اکڑ جتنی زیادہ ہو اتنی ہی شدت سے ٹوٹتی ہے، اور دھوکہ جتنا بڑا ہو اتنی ہی طاقت سے اپنے محور پر پلٹ کر آتا ہے۔ اگر لوگ تم سے متاثر ہو رہے ہیں تو تکبر نہ کرو، شکر ادا کرو اپنے رب کا
جس نے تمہارے عیب چھپا کر تمہیں لوگوں میں معزز بنا رکھا ہے۔ عطر سے کپڑوں کو مہکا لینا بڑی بات نہیں، مزہ تو تب ہے انسان کے کردار سے خوشبو آئے۔ محبت اور دوستی یہ دو چیزیں ہر طوفان کا مقابلہ کر سکتی ہیں، مگر ایک چیز ان دونوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر سکتی ہے، اور وہ ہے غلط فہمی۔